حکم کی نون قائد حکم قائد ہم تمہارے ساتھ اب آگے پیچھے اپنی جگہ پار پیچھے دشمن اس مان دشمن تھو یا نبر چھ دشمن اس مان تم تم سوئی کر تم اکس دس پان و قسمانی کی لڑائی کرنا بہت خطرات ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے بہت کوشش ہو رہی ہے کہ جنگ کی صورت پیدا کی جائے آپ کو اللہ سے دعا مانگنی چاہیے کہ یا اللہ ہمیں جنگ سے بچا آج تک چار جنگیں ہوئی ہیں کچھ نہیں ہوا ہم ہی مارے گئے مگر نتیجہ کچھ نہیں نکلا اگر کوئی راستہ نکل سکتا ہے ان دونوں ملکوں میں ایک تو بات چیت سے نکل سکتا ہے اور پاکستان کو یہ جو دہشت گردی ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اور زور سے کوشش کرنی چاہیے اگر نہیں کیا تو ملک دنیا میں قرار دیا جائے گا ایک دہشت گرد ملک اور وہاں کے لوگوں کے لیے مصیبتیں آئیں گی اور ان مصیبتوں کے لیے انہیں یہ کوشش کرنی چاہیے اور مجھے خوشی ہے کہ عمران خان صاحب نے کل اپنے سفیر کو بھیجا تھا مشیر کو بھیجا تھا جنہوں نے وزیر اعظم سے بھی بات کی ہے ہندوستان کے سشما سوراج جی سے بھی بات کی ہے اور ہمیں امید ہے کہ یہ جو ایک جنگ کا ماحول بن رہا تھا ہو سکتا ہے اس میں کچھ ٹھنڈی ہو گئی ہوگی کمی ہو گئی ہوگی آپ بھی دعا کریں کیونکہ اللہ کے سوا کوئی طاقت نہیں ہے اتنے بڑے بڑے ملک کیوں نہ ہو امریکہ اور روس ہو اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے اس لیے اللہ سے دعا مانگیں یا اللہ یہ جو بادل لگے ہوئے ہل جائے یہ چلے جائیں اور یہاں پہ امن رہے اور ہم امن میں ترقی کر سکیں ہمارے بچوں اور دوسروں پہ جو مظالم ہمارے وطن میں ہوئے اس کا ہمیں سخت افسوس ہے اور اللہ کا کرم ہے کہ آٹھ دن نو دن کے بعد وزیر اعظم نے اس کی بات کی ہو سکتا ہے اس سے لوگوں میں کچھ اس کے ہمارے خلاف جو ایک ماحول بنا تھا کشمیریوں کے خلاف وہ کم ہو گیا ہوگا مگر یاد رکھیے گا ابھی بھی وہ تنظیمیں ہیں اس وطن میں جو مسلمانوں کے خلاف ہیں جو مسلمانوں کو ہر طریقے سے مصیبت لانا چاہتے ہیں مگر یاد رکھیے گا اگر ہمارا ایمان صحیح ہے تو وہ کبھی بھی ہم پہ حاوی نہیں ہوں وہ کبھی جیتیں گے نہیں ہم لوگوں نے کبھی بھی نفرتیں نہیں سیکھی ہمارا مذہب جو ہے وہ ہمیں بھائی چارہ سکھاتا ہے محبت سکھاتا ہے ایک دوسرے کی مدد سکھاتا ہے نفرت نہیں سکھاتا اور اس لیے انشاءاللہ ہم لوگ پھر سے لوگوں میں وہ جو زہر بھرا ہوا ہے وہ زہر نکل جائے گا اور ہم لوگ پھر سے ایک دوسرے کے ساتھ بھائی چارے میں رہیں گے اور آگے بڑھیں گے میں پھر سے